لکھا ہوا تھا میرے زبان پر لکھا ہوا میرے زبان پر یہ دیکھ کر فرشتوں دل جھومنے لگے پھر اس کے بعد اپنے سوالات چھوڑ کر ان کی لکیر میرا کفن چھوڑنے لگے علی جزا ہوئے پیدا کہ وہ دربار آلہ ہے علی جزا ہوئے پیدا کہ وہ دربار آلہ ہے کہ وہ مولا نہ ہو کیوں کر جسے مولا نے پالا ہے کہ وہ مولا نہ ہو کیوں کر جسے مولا نے پالا ہے اٹھا کر ہاتھ میدان نبی نے راز یہ کھولا کہ میں جس کا نبی مولا ہوئے اس کے علی مولا مولا تو مولا खुले हुए غنیمت کے موقع پر مقابلے قرات منعقد کیا گیا تھا۔ اس مقابلے قرات میں تقریباً 54 بچوں نے حصہ لیا اور گروپ اول میں انعام اول محمد مرتضیٰ حاصل کیے ہیں، انعام دوم ریان عبدالوہاب حاصل کیے ہیں، انعام سوم محمد شعیب حاصل کیے ہیں۔ ترغیبی انعام بزم فاروق شاہد کی طرف سے بھی دیا جا رہا ہے۔ پہلا ترغیبی انعام محمد سعید، دوسرا ترغیبی انعام قاری سید ریحان، تیسرا ترغیبی انعام محمد افضل۔ اس میں کون کون آج شریک ہیں وہ آگے آئے۔ انعام اول لینے والے ابھی نام مانس ہوا نا، کون ہے؟ ریان ہے؟ ہاں، ریان عبدالوہاب۔ آگے آؤ۔ محمد مرتضیٰ پہلا انعام، ریان عبدالوہاب دوسرا انعام، محمد شعیب تیسرا انعام۔ پہلا انعام 5000 روپے پر مشتمل ہے، دوسرا انعام 3000 روپے پر مشتمل ہے، تیسرا انعام 2000 روپے۔ ترغیبی انعام مومنٹو دیا گیا۔ ترغیبی انعامات کے سلسلے میں جو بچے ہیں وہ کہاں ہیں کوئی؟ محمد سعید، وہ بعد میں اور گروپ اول کے کوئی اور ہیں؟ محمد شعیب ہے، یہ دوسرے گروپ دوم کے گروپ دوم کے فرسٹ پرائز محمد افضل۔ محمد افضل دوسرا انعام پانے والے بچے آ گیا۔
ریان عبدالوہاب ग्रुप डुअम के थर्ड प्राइज मोहम्मद हबीब। मोहम्मद हबीब और कोई खवातीन का भी मुकाबला हुआ था फिरत में, उसका ऐलान कर रहे हैं। शिफा नाज अत्तारिया पहला इनाम। खाली यहाँ तक आना, वहीं देने लगाओ, वहीं देने लगाओ। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही व हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा। मुश्तको मौजे नफस इनकी इलाही क्या छुपा रखा है अहले दिल के सीनों में। न किताबों से न कॉलेज से न ज़र से पैदा, दीन होता है बुजुर्गों की नज़र से पैदा। जो जज्ब के आलम में निकले लबे मोमिन से, वो बात हकीकत में तक़दीर इलाही। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा, सरपरस्त आला, मेहमानान ख़ुसूसी, मशाइख़ किराम, उलमा इज़ाम, बिरादरान इस्लाम और गुज़रशाही सिलसिले के वाबस्तगान और खुलफ़ा और तमाम ज़िम्मेदार हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमाज़ मग़रिब का वक्त बहुत क़रीब है, लिहाजा मैं इसके तफ़सील में जाने के बजाय सिर्फ मुख्तसरन चंद अल्फाज अक़ीदतन आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। मैंने अभी सूरह इब्राहीम की एक मुख्तसर सी आयत की तिलावत कर शरफ़ हासिल किया है, जिसमें हक़ सुब्हानहू व तआला जल्ल जलालुहू व अम्मा नवालुहू इरशाद फरमाता है कि उनको अल्लाह के दिनों की याद दिलाओ। ये अल्लाह के दिन किसके होते हैं? जो अल्लाह वाले होते हैं उनका हर दिन अल्लाह वाला होता है, उनकी हर रात अल्लाह वाली होती है। तो इन अल्लाह वालों के जो नाकाबिल फरामोश यादगार अय्याम होते हैं, उनको याद करने का कुरान पाक में हुक्म दिया गया। तंज़ीलुर रहमत इंदा ज़िक्र सालिहीन के सालिहीन के ज़िक्र के वक्त अल्लाह ताला की रहमत नाज़िल होती है। ज़िक्रुल अंबिया इबादतुन व ज़िक्रुस सालिहीन कफ़ारा, के अंबिया अलैहिस्सलाम का ज़िक्र तो इबादत ही इबादत है, लेकिन सालिहीन का ज़िक्र हमारे गुनाहों का कफ़ारा होता है। ऐसी सूरत में आज की इस मुक़द्दस तक़रीब में आप हम सब हाज़िर हैं और एक अहलुल्लाह की याद में उनका 100 साला जश्न मुबारक मनाने की सआदत हासिल कर रहे हैं। आम तौर पर आपके नाम को, असल नाम को लोग बहुत कम जानते हैं, जैसा कि आज आप वाकिफ़ हो चुके हैं, लेकिन असल नाम के बजाय जो आम तौर पर मशहूर है वो है बने मियाँ। दरअसल ये बने आम तौर पर किसी दुल्हा, किसी नौशा, किसी बने बनाए, किसी सजे सजाए शख्स के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। आया बना हरियाला बना का जैसे कि आम तौर पर नगमा भी होता है, लेकिन बाज़ बुजुर्गान दीन के ज़बान से निकले हुए जो अल्फाज होते हैं वो पत्थर की लकीर हो जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जितने अहादीस मरवी हैं किसी सहाबी से नहीं, लेकिन आपका नाम कोई जानता ही नहीं, आपको अबू हुरैरा ही कहते हैं। उसकी वजह यह है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो हज़रत अबू हुरैरा को औलाद नहीं थी, वो बिल्लियों के साथ खेल रहे थे, तो आपकी ज़बान से या अबा हुरैरा निकला, बस अबू हुरैरा ही नाम पड़ गया। उसी तरीक़े से हज़रत बने मियाँ रहमतुल्लाह अलैह के पीरो मुर्शिद एक मरतबा जब सिग़र सनी में चले आए सामने, तो वो रूहानी बातनी तौर पर ऐसे सजे सजाए बने बनाए हुए थे कि बेसाख्ता पीरो मुर्शिद के ज़बान से कलमा निकला, आओ मेरे बने। तो ये बने जो ज़बान से निकला, जो जज्ब के आलम में निकले लबे मोमिन से, वो बात हकीकत में तक़दीर इलाही है, वही नाम मशहूर हो गया।
اور آج ان کی روشن ضمیری کا، ان کی کرامات کا ذکر یقیناً ہمارے لیے ایک ایسا فیضان ہے کہ انسان کو اولیاء اللہ سے محبت کی خود بخود ترغیب ہوتی ہے۔ میں زیادہ تفصیل میں گئے بغیر ایک بات اور آپ سے عرض کروں کہ جب پیر کی نظر پڑ جاتی ہے تو یقیناً روشن ضمیری حاصل ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے کہا جاتا ہے علماء کی محفل میں بیٹھو تو زبان کو سنبھال کے بیٹھو، کوئی گرامیٹیکل مسٹیک ہو جائے گی تو پکڑے جاؤ گے، لیکن اللہ والوں کی محفل میں بیٹھو تو دلوں کو سنبھال کے بیٹھو، کیونکہ ان کا دل ریموٹ کنٹرول ہوتا ہے، وہ روشن ضمیر ہوتے ہیں۔ حضرت نظام الدین محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کا چرچا تھا۔ اس زمانے میں حضرت کے ایک ہونے والے بڑے شاگرد یا مرید سمجھیے آپ، اور ان کا عالم حضرت امیر خسرو، ان کے والد اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ حضرت کے پاس مرید ہونے کے لیے چلے آئے۔ بڑے بیٹے ایک طرف، چھوٹے بیٹے ایک طرف، باپ حضرت کے پاس اندر جانا چاہ رہے تھے۔ چھوٹے بیٹے شاعر مزاج تھے، کہنے لگے آپ کسی اجنبی کے پاس لے جا کے مجھے بیعت کرا رہے ہیں، میں تو جو روشن ضمیر ہوتا ہے اسی کے پاس جاتا ہوں۔ باہر بیٹھ گئے، بڑے بیٹے اور باپ اندر گئے، مرید ہو گئے۔ ادھر شاعر صاحب اپنی طرف سے تب آزمائی شروع کرنے لگے۔ تو آن شاہی کے بر ایوان قصرت، کبوتر گر نشینت باز گردت، تو ایسا پاشا ہے۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ وسلم خاطب ہو کر رہے ہیں کہ تم ایسے پاشا ہو کہ آپ کے ایوان پر، آپ کے محل کے ایوان پر اگر کبوتر بھی بیٹھتا ہے تو باز ہو جاتا ہے۔ غریب مستمند بردرایت، ایک آیت اندروں یا باز گردت، اندر آؤں یا چلے جاؤں۔ یہ آپ نے سے دو اشعار بنا لی۔ فوری تھوڑی دیر میں حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ اندر اپنے مرید سے اسی بحر میں، اسی وزن میں دو اشعار بنا کر اپنے مرید کو دینے لگے، کہنے لگے باہر ایک ترک کا بیٹا بیٹھا ہے، اس کو لے جا کے دے۔ اور وہ اشعار کیا تھے؟ بیاید اندروں اے مرد میدان، اگر تو مرد میدان ہے تو چلے آ جا، کہ باہم ایک نفس ہم راز گردت، کہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے کچھ راز کی باتیں کریں گے۔ اگر ابلا بوت اے مرد ناداں، اگر تو بیوقوف ہے راہ تو آمد باز گردت، جس راستے سے آیا اسی راستے سے چلے جا۔ ابلا کے باہر دیے تو ایک آئے گئے اور پاؤں پہ گر گئے کہ روشن ضمیری کی اس سے کیا مثال بڑی ہو سکتی ہے کہ میں ادھر دل میں صرف دو اشعار بنایا ہوں اور سوال کیا، ادھر جواب روشن ضمیر دل سے مل گیا ہوں۔ تو اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ حضرت بنے میاں رحمت اللہ علیہ کے پاس بھی حیدرآباد سندھ سے ایک شیخ احمد صاحب ایک شخص کو بھیجے کہ دیکھو بابا، حضرت کا علم یہ ہے اگر کوئی انگریز آتا ہے تو انگریزی میں گفتگو کرتے ہیں، پشتو آتا ہے تو پشتو میں گفتگو کرتے ہیں، عربی میں آتا ہے تو عربی میں اپنے تمام سوالات جوابات دیتے ہیں۔ میں تو انہی کے پاس بھیجتا ہوں، چلے جا۔ تو وہ جب آئے حضرت کی خدمت میں تو ان کا سوال کیا تھا وہ سوال بھی آپ نے فرما دیا، اور ان کا جواب دل میں کیا ہونا چاہیے جواب بھی اس وقت فرما دیا۔ تو یہ روشن ضمیری کہلاتی ہے۔ اس وجہ سے اللہ والوں کی صحبت رہنے میں اس کی ایسی اہمیت بتائی ہے حضرت مولانا روم نے۔ ایک زمانہ صحبت با اولیاء، ایک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر سال تعبیریہ۔ میں ان چند کلمات کے ساتھ دعا کرتا ہوں کہ اس جشن کے منانے والے تمام حضرات کو جو دامے جرمے صدقے یہاں پر تشریف لائیں ان کو خیر عطا فرمائیں، اور حضرت بن میاں رحمت اللہ علیہ کے فیض و برکات سے آپ کو، ہم کو، سب حضرات کو اللہ تعالیٰ مالا مال فرمائے، برکات سے عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين والحمد لله۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिलसिले आलिया बियाबानी रिफाई क़ादरी के मुमताज़ बुज़ुर्ग हज़रत बनी मियाँ का 100 साला उर्स के मौके पर ये जश्न मुनक़्क़िद किया गया था। आप की बारगाह औरंगाबाद में वाक़ है और औरंगाबाद में वाक़ है। आपका हर साल 28, 29, 30 शव्वाल को उर्स मनाया जाता है। हैदराबाद में सिलसिले बियाबानी सिलसिले आलिया गोदर शाही की जानिब से ये जश्न मनाया गया और इस जश्न में तमाम मुरीदीन, मुतक़िदीन और तमाम मशाइख़ और